میرے ارشد کے قلم میں وہ توانائی ہے کہ میرے ارشد کے کے کاغذ کو ملک چوم لیا کرتے ہیں پڑھ کے کاغذ کو ملک چوم لیا ہم عشق سے آنکھوں کو دھلا کرتے ہیں ہائے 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 بابا عشق سے آنکھوں کو دھلا کرتے ہیں پہلے ہم عشق سے آنکھوں کو دھلا کرتے ہیں کہ پہلے ہم عشق سے شہنشاہ مدینہ کی سنا کرتے ہیں شہنشاہ مدینہ کی سنا کرتے ہیں نقش پائے شہ کونین اٹھا کر سر پر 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 کہ نقش پائے ہم بھی نوابوں کی جیا کرتے ہیں زندگی ہم بھی نوابوں کی جیا کرتے ہیں اللہ شاہد بہت بڑا شعر پڑھا گیا ہے لیکن مجمع سے ریسپانس ملنا چاہیے تھا یار جو حق ہے جس کو وہ حق دینا چاہیے آپ کو نعرہ تکبیر نعرہ رسالت عرص لطیفی اور انڈیا نعتیہ مشاعرہ حضرت محترم بھائی رفیق انجم پھر شہنشاہ مدینہ کی سنا کرتے ہیں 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 اور میرے ارشد کے قلم میں وہ توانائی ہے
هاي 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 نعره بي نعره رسالة خدمات رئيس القلم سبحان الله سبحان الله نعره تكبير نعره رسالة هر هاتھ اٹھے جو رئيس القلم کا نمک کھایا ہے وہ ہاتھ نیچے نہیں رہ سکتا نعره تكبير نعره رسالة فائزان رئيس القلم فائزان عاشق پاکباز مسلک اعلی حضرت ما شاء الله اللہ آپ کی سماعت کو قبول فرمائے علماء اکرام میرے پڑھنے سے زیادہ نواز رہے ہیں اللہ سب کی حاضری کو قبول فرمائے اور عرص لطیفی سے مالا مال فرمائے آخری شعر سماعت کریں جھوم کے کہتے ہیں سبحان اللہ میرے ارشد کے قلم میں وہ توانائی ہے میرے ارشد کے قلم میں وہ توانائی ہے میرے ارشد کے قلم میں وہ توانائی ہے ارشد کے قلم میں وہ توانائی ہے کہ میرے ارشد کے ارشد کے قلم میں وہ توانائی ہے اور پڑھ کے کاغذ کو ملک چوم لیا کرتے ہیں پڑھ کے کاغذ کو ملک چوم لیا ملک چوم لیا کرتے ہیں زندگی ہم بھی نوابوں کی جیا کرتے ہیں پہلے ہم عشق سے آنکھوں کو دھلا کرتے ہیں پھر شہنشاہ مدینہ اے زندہ بابا شکریہ میرے ارشد کے قلم میں وہ توانائی ہے میرے ارشد کے قلم میں وہ توانائی ہے میرے ارشد کے قلم میں وہ توانائی ہے اگر تکلیف نہ ہو تو ایک سیکنڈ کے لیے سارا مجمع کھڑا ہو جائے سرکار عام ارشد علی رحمہ کے نام پر پورا مجمع کھڑا ہو جائے اور پوری طاقت اور توانائی کے ساتھ ایک بلند آواز کا نعرہ تکبیر نعرہ رسالت مسلک اعلی حضرت فیضان قائد اہل سنت عرص لطیفی مسلک اعلی حضرت عشق محبت عشق محبت عشق محبت عشق محبت بستی بستی کریا کریا میرے ارشد کے قلم میں وہ توانائی ہے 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 کہ میرے ارشد کے ارشد کے قلم میں
وہ توانائی ہے اور پڑھ کے کاغذ کو ملک چوم لیا کرتے ہیں پڑھ کے کاغذ کو ملک چوم لیا کرتے ہیں پہلے ہم عشق سے آنکھوں کو دھلا کرتے پھر شہنشاہ مدینہ کی ثنا کرتے ہیں جناب مصطفی